बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीख इस्लाम लेक्चर सीरीज की तीसरी नशस्त को लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। आज हम इस लेक्चर के अंदर बनु अदनान कबाइल के मोरसे आला और जद्द अमजद जनाब हजरत अदनान और कुरैश कबीले के एक बहुत बड़े दाना शख्स कुस्सै बिन कलाब के मुतालिक कुछ मालूमात आपकी खिदमत में पेश करेंगे। हजरत अदनान इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से इंतहाई दाना, इंतहाई मुदब्बर, इंतहाई कदावर और इंतहाई असर रसूख वाले शख्स होकर गुजरे हैं। इनके और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान कुल 20 वास्ते हैं और ये हजरत अदनान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 21वें जद्द अमजद हैं और इनका ज़माना और बख्त नसर का ज़माना, जो बाबल के मशहूर बादशाह थे, जालिम और सितमगर बादशाह थे, उस ज़माने से हम आहंग है, बल्कि उसी ज़माने से ही हज़रत अदनान ताल्लुक़ रखते हैं। बख्त नसर का ज़माना 632 कबल मसीह से लेकर 564 कबल मसीह है। बख्त नसर का ज़माना नोट कर लीजिए, 632 कबल मसीह था 564 कबल मसीह, ये उसी जमाने से ताल्लुक़ रखते हैं। बख्त नसर ने यरूशलेम पर हमला किया और वहां 4000 या कमोबेश से भी ज्यादा हो सकते हैं यहूदियों को, बनी इसराइलियों को उन्होंने कैदी बनाया। उनमें हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम नबी अल्लाह भी शामिल थे। उनको वो कैदी बनाकर, गुलाम बनाकर वो बाबल ले आया और उनके साथ जुल्म सितम की वो दास्तान रकम की जिसका तज़किरा तारीख के सफ़ात के अंदर, तारीख की किताबों के अंदर बकसरत हमें मिलता है। इसके बाद बख्त नसर ने हिजाज मुक़द्दस पर हमले का इरादा किया और तैयारी की। जैसे ही जनाब हजरत अदनान को ये मालूम हुआ, पता चला कि बख्त नसर जो इराक का बाबुल का बादशाह है, वो हिजाज पर हमले और हिजाज पर लश्कर कुशी की तैयारी कर रहा है, तो उन्होंने भी अपने साथियों को जमा किया, अपने कबाइल को जमा किया जो उनके मातहत थे, और उनको जमा करके उस हमले की तैयारी के लिए उन्होंने हमले के जवाब के लिए उन्होंने तैयार किया। और जैसे ही बख्त नसर हिजाज की हुदूद में दाखिल हुआ तो ज़ात अर्क के मकाम पर एक बड़ा खूनरेज मार्का बर्पा हुआ, जिसमें ज़ाहरी तौर पर अदनान ने और अदनानियों ने, अरब कबाइल ने शिकस्त खाई, लेकिन वो किला बंद हो गए और बख्त नसर ने वहां मुहासरा किया और काफी दिन तक ये मुहासरा जारी रखा। लेकिन जब देखा कि ये लोग अदनानी और अरब हार मानने वाले नहीं हैं, तो आखिरकार उसने अपना मुहासरा खत्म किया और वहां से वो नाकाम और नामुराद होकर लौट के अपने वतन इराक वापस चले आए। इनके बाद, इस वाक़े के बाद हजरत अदनान ने हिजाज से हिजरत फरमाई यमन की तरफ और जनाब अदनान की वफात भी यमन में ही हुई। लेकिन उनकी औलाद और उनके कुछ कबाइल के लोग, उनके कबीले के लोग हिजाज मुक़द्दस के अंदर भी बसते रहे और वहीं भी उनका बसेरा और क़याम रहा। अब उनकी औलाद में से एक बहुत बड़ी मशहूर शख्सियत होकर गुजरे हैं फहर। फहर वो पहला शख्स था जिसको कुरैश का लक़ब मिला, लिहाजा इसी निस्बत से उनकी औलाद और उनकी नस्ल कुरैशी कहलाई, बनु कुरैश कहलाई। फिर उसकी औलाद में से, उसकी 5वीं पुश्त में से एक शख्स कुस्सै बहुत ज्यादा मशहूर हुआ तारीख में। इसका तज़किरा भी बकसरत मिलता है क्योंकि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादू और परदादू में से एक थे। कुस्सै बिन कलाब, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शजर नसब कुछ कुस्सै बिन कलाब तक ऐसे मिलता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुतल्लिब बिन हाशिम बिन अब्द मुन्नाफ बिन कुस्सै, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्लाह बिन अब्द मुतल्लिब बिन हाशिम बिन अब्द मुन्नाफ बिन कुस्सै। तो ये इस वास्ते से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादू और परदादू में से एक थे।
یہ بھی انتہائی معتبر، انتہائی حوصلہ بند، انتہائی غیرت مند، انتہائی اثر و رسوخ والے شخص تھے۔ ان کی والد بھی ان کے بچپن میں ہی انتقال کر گئے تھے، یہ بچپن میں ہی یتیم ہو گئے تھے۔ بعد میں ان کی ماں نے کسی دوسرے قبیلے کی عورت سے، وہ مرد سے شادی کر لی تھی، اور ان کا بچپن چونکہ وہاں گزرا، جب وہ سن بلوغت کو پہنچے، ان کو معلوم ہوا کہ ان کا تعلق تو اسی قبیلے سے نہیں ہے جہاں وہ رہتے ہیں، نہ ہی اسی علاقے سے ان کا تعلق ہے جہاں وہ بسیرا کیے ہوئے ہیں۔ جب ان کو معلوم ہوا کہ ان کا اصل وطن تو حجاز ہے اور ان کا اصل قبیلہ، اصل برادری تو قریش ہے، لہذا انہوں نے وہاں سے اس بات میں عافیت سمجھی کہ وہ اس جگہ کو، اس مقام کو چھوڑ دے اور وہ حجاز کی طرف تشریف لے آئے۔ وہاں اس زمانے کے اندر قریش کا قبیلہ تربتر تھا، ان کا شیرازہ بکھرا ہوا تھا، لہذا اس قصی بن کلاب، جس کے دل کے اندر تنظیم سازی کی ایک قوت بھی موجود تھی، ایک تدبر بھی موجود تھا اور ایک حوصلہ بھی تھا، اس نے قریش کے مختلف شیرازہ جو بکھرے ہوئے قبائل تھے ان کو مجتمع کیا، ان کی تنظیم سازی کی، ان کو جمع کیا، اور بالاتفاق جب وہ متحد ہو گئے تو انہوں نے بنو خزاعہ سے حرم کی تولیت بھی واپس لی۔ حرم کی تولیت پر بنو خزاعہ قبیلے کا جو شخص متولی تھا، خانہ کعبہ کا جو متولی تھا، آخری بنو خزاعہ کا جو شخص متولی تھا، اس کا نام حلیل خزائی تاریخ کے اندر ملتا ہے۔ حلیل خزائی سے انہوں نے خانہ کعبہ کی متولیت، خانہ کعبہ کی خدمت کو لیا اپنے ہاتھ میں، اور قصی بن کلاب نے اس طرح مکہ مکرمہ کے اندر ایک عظیم الشان اور ایک منظم ریاست قائم کی، شہری ریاست قائم کی۔ اس شہری ریاست کے بنیادی طور پر 3 بڑے محکمے تھے، 3 ڈپارٹمنٹس تھے۔ پہلا بڑا اہم ڈپارٹمنٹ اور محکمہ جو انہوں نے قائم کیا وہ عسکری محکمہ تھا، فوجی محکمہ تھا۔ اس کے ماتحت بھی مختلف دیگر محکمے تھے، جیسے علم کا محکمہ تھا، سپہ سالاری کا محکمہ تھا، اور دوسرا جو سب سے بڑا اہم محکمہ تھا مکہ مکرمہ کی اسی ریاست کا، وہ عدلیہ کا مقدمہ تھا، عدالت کا مقدمہ تھا۔ اور پھر تیسرے نمبر پر اہم جو مقدمہ تھا وہ مذہبی امور کا مقدمہ تھا، مذہبیات کا محکمہ تھا، ڈپارٹمنٹ تھا۔ پھر ان مختلف 3 ڈپارٹمنٹس کے ماتحت اسی قصی بن کلاب نے اور بھی ڈپارٹمنٹس اور شعبے قائم کی۔ 14 مختلف شعبوں کا نام اور محکموں کا نام ملتا ہے کتابوں کے اندر۔ قریش کے 12 بڑے قبیلے، 12 شاخیں، اور ان 14 محکموں کو انہوں نے قریش کے 12 قبائل کے اندر تقسیم کر دیا، اور ہر قبیلے کو کسی نہ کسی منصب پر انہوں نے فائز کر دیا۔ ایک بہت بڑا زبردست کام انہوں نے اپنے دور کے اندر یہ کیا کہ چونکہ خانہ کعبہ ایک زیارت گاہ تھا، ایک ایسی جگہ تھا جہاں دور دراز کے لوگ زیارت کے لیے، حج کے لیے، عمرے کے لیے وہ آتے تھے اور وہاں وہ بسیرا کرتے تھے۔ ان کے رہن سہن کے لیے، ان کے خورد و نوش کے لیے کوئی معقول انتظام نہیں تھا، لہذا انہوں نے قریش کو مجتمع کیا اور ان کو کہا کہ خانہ خدا کی زیارت کے لیے جو لوگ آتے ہیں وہ ہمارے میزبان ہیں، ان کی خدمت کرنا ہمارا فریضہ بنتا ہے۔ یہ بات قریش کو انتہائی پسند آئی اور سب نے مل کر ایک فنڈ قائم کیا۔ اسی فنڈ سے جو ہے زائرین کے خورد و نوش کے لیے اور ان کی رہائش کے لیے انتظام کیا گیا، اور اس طرح زائرین کو یہ سہولت بہم پہنچائی گئی۔ قصی بن کلاب نے اپنی زندگی میں اپنے سب سے بڑے بیٹے کو جس کا نام شاید بہت زیادہ مشہور نام ہے، عبد دار،
عبددار کو انہوں نے حرم کی تولیت پر مقرر کیا، اور دوسرے بیٹے جو ان کے تھے عبد مناف، ان کو انہوں نے قریش کا سردار مقرر کیا۔ یہ شہری ریاست اس طرح چلتی رہی۔ قصی بن کلاب کا جب انتقال ہوا تو ان کے جو بیٹے تھے عبد مناف، وہ قریش قبیلے کے جو سردار تھے، انتہائی معزز اور مکرم سردار تھے، انہوں نے اس ریاست کو، اس نظم و نسق کو اور اسی انتظام کو بخوبی چلایا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ ان کے بیٹے حضرت ہاشم کے بیٹے حضرت عبد المطلب، اور جناب عبد المطلب کے بیٹے حضرت عبداللہ، اور حضرت عبداللہ کی پشت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ ہم ان واقعات کو تفصیلاً آگے دیکھیں گے اور انشاءاللہ ان کا بھی تذکرہ کریں گے۔ سیرت نبی کا چیپٹر نزدیک ہے، مجھے امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ وابستہ رہیں گے، ہم سے جو ہے وہ کانٹیکٹ میں رہیں گے، اور ہمارے لیکچرز کو، ہماری ان باتوں کو آپ سنیں گے، اور اس کے متعلق مزید سوالات بھی اگر آپ کے ذہن میں ہو تو وہ بھی پوچھیں گے۔ اللہ حافظ و ناصر۔